बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों से वादा था कि इतवार को इंशाअल्लाह आपको एक खूबसूरत कहानी सुनाऊंगा। कहने को ये कहानी है यानी उमवियों के दौर हुकूमत की, लेकिन अगर आपने इस पे गौर किया ना, मैं थोड़ा थोड़ा अपना तबसरा भी करूँगा, तो आपको एक मुल्क याद आएगा और उस मुल्क का नाम है पाकिस्तान। क्योंकि आप देखेंगे कि जो अच्छा आदमी है, जिसने एहसान किया लोगों पे, जिसने लोगों में मोहब्बतें बांटी, उसके साथ क्या सलूक हुआ, तो आपको पाकिस्तान याद आएगा। आपने कहानी भी इंजॉय करनी है, लेकिन अल्फाज पे और लाइंस पे गौर भी करना है कि ये वो कहते हैं ना, तारीख अपने आप को दोहराती है। आप इमरान खान को देख लें, अब डॉक्टर ए.के. खान को देख लें, सबसे पहले पीछे चले जाएं कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को देख लें, फिर आप देख लें लियाकत अली खान को देख लें, फिर आप आ जाएं फातिमा जिन्ना पे आ जाएं। तो ये एक लंबी स्टोरी है, लंबी फहरिस्त है, लेकिन मैं आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाना चाहता। मैं स्टोरी शुरू करता हूँ, लेकिन शर्त यही है कि आपने ज़हन में रखना है कि ये किसके बारे में बात हो रही है। 97 हिजरी 715, मेरी नज़र का मसला है, थोड़ा अल्फाज आगे पीछे होंगे। 715 ईस्वी मक्का मुअज़्ज़मा में इंसानों का इतना घना हजूम था कि सांप भी रींग कर नहीं गुजर सकता था। शहर के अंदर और बाहर, गलियों और बाज़ारों में इंसानों का समंदर मौजें मार रहा था। इस मुतहरिक हजूम में एक खासियत थी। इन सब का लिबास एक था, सफ़ेद चादर कंधों से टखनों तक, एक कंधा नंगा, सर नंगा, पाँव नंगे और सर उस्तरों से साफ किए हुए थे। इनकी तवज्जो का, उमंगों का, रूह का, दिलो जान का मरकज़ खाना काबा था। जिस तरह उनका लिबास एक था, उसी तरह उनका नज़रिया, उनका अकीदा और उनका दीन एक था। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। वो सब मुसलमान थे, हरम के पासबान थे, वो हुज्जाज थे, फरीज़े हज अदा करने आए थे। शहर मक्का के बाहर छोटे बड़े खैमों की एक बस्ती आबाद हो गई थी, जो बहुत गुंजान थी। इस बस्ती में औरतें भी थीं, बच्चे भी थे, औरतों का लिबास भी एक था। इस हजूम का लिबास एक जैसा था। जिस्मों के रंग मुख्तलिफ थे, गोरे भी थे, बगैर चांद की रात जैसे स्याह काले चेहरों वाले भी थे, गंदुमी रंगत वाले भी और जर्द पीले चेहरों वाले भी थे। उनमें जर्री और जाबिर भी थे और कमज़ोर और नातवां भी थे। इनमें सिपाही सालार भी थे और सिपाही भी थे, आका भी थे और गुलाम भी थे, लेकिन लगता था जैसे वो एक ही रंग में रंगे गए हों। उनकी हरकत एक जैसी, सकनात एक जैसी, गुफ्तार एक जैसी थी। वो किसी एक मुल्क से नहीं बल्कि बहुत से मुल्कों से आए थे। उनमें अफ्रीकी भी थे, चीनी भी थे, हिंदुस्तानी और ईरानी भी थे, और जहाँ तक नूर इस्लाम पहुँचा था, वहाँ के मुसलमान मक्का मुअज़्ज़मा में आ गए थे। वो एक दूसरे की ज़ुबान नहीं समझते थे, लेकिन उनकी रूहें एक दूसरे को बड़ी अच्छी तरह समझ रही थीं। हज़ारों कोस दूर रहने वालों के दिलों में बाल बराबर भी फासला नहीं था। उनमें बेगानगी नहीं बल्कि ऐसी अपनायत थी कि मक्का में कोई भी अपने आप को अजनबी नहीं समझ रहा था।
سفید احرام میں ملبوس اس ہجوم کا ہر فرد محسوس کر رہا تھا جیسے وہ یہیں پیدا ہوا تھا اور اس کی زندگی کا آخری سفر اسی منزل پر ختم ہوگا۔ عقیدت نے سب پر وجدانی کیفیت طاری کر رکھی تھی۔ مکہ معظمہ کی فضا ایک مسلسل مترنم اور مقدس گونج بنی ہوئی تھی۔ ہجوم کی آواز ایک تھی، سب کی زبانوں پر کلمات تھے، لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، ان الحمد والنعمت ولک الملک لا شریک لہ۔ فضا میں ایسا تقدس تھا کہ بادشاہوں اور امراء کے سر جھکے جا رہے تھے، ترنم ایسا کہ روحوں پر وجد طاری ہوا جا رہا تھا۔ ہر فرد بلا امتیاز رنگ و نسل ایک اللہ کے رنگ میں رنگا گیا تھا۔ حج میں ابھی کچھ دن باقی تھے اور دور دراز کے قافلے ابھی چلے آ رہے تھے۔ خیموں کی بستی پھیلتی جا رہی تھی، اونٹوں اور دمبوں کی آوازوں میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ اس ہجوم میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، کوئی یہاں کوئی وہاں، ان کا ایک ایک ہاتھ آگے کو پھیلا ہوا تھا۔ بعض نے اپنے آگے ایک ایک کپڑا بچھا رکھا تھا اور بعض کے ہاتھوں میں کشکول تھے، یہ بھکاری تھے۔ ان میں کچھ تو معذور تھے اور باقی صحراؤں میں زندگی بسر کرنے والے بدو تھے۔ حج کے دنوں میں وہ بھیک مانگنے کے لیے مکہ میں آ جاتے اور اچھی خاصی رقمیں اکٹھی کر کے لے جاتے تھے۔ حاجی ان کے آگے درم و دینار پھینکتے جا رہے تھے۔ وہ یہ دیکھنے کی ضرورت محسوس نہیں کر رہے تھے کہ ان میں خیرات کا حقدار کون ہے، وہ اللہ کی راہ میں خیرات دے رہے تھے۔ یہ بھکاری فریضہ حج کا ایک حصہ بن چکے تھے۔ ان بھکاریوں میں ایک بھکاری کا اضافہ ہو گیا جو کسی حاجی نے محسوس نہ کیا۔ محسوس کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی، وہ ان بھکاریوں جیسا ہی ایک بھکاری تھا جو پہلے سے یہاں موجود تھے۔ اس نئے بھکاری میں کوئی خاص بات نہیں تھی، وہ انہی جیسا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے، ہاتھوں اور چہرے پر میل جمی ہوئی، داڑھی پر ریت کے ذرے چمک رہے تھے۔ اگر اس میں کوئی خصوصیت تھی تو یہ تھی کہ وہ تمام بھکاریوں میں سب سے زیادہ بوڑھا اور کمزور تھا اور وہ اپنے پاؤں پر زیادہ دیر کھڑا رہنے کے قابل بھی نہیں تھا۔ ایک خصوصیت اور تھی جس وجہ سے لوگ اسے غور سے دیکھتے تھے، وہ یہ تھی کہ اس کے پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھیں جن سے پتہ چلتا تھا کہ یہ قیدی ہے اور اس پر خاص کرم کیا گیا ہے کہ اسے بھیک مانگنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ قیدی ہو؟ پہلے روز ہی ایک حاجی نے اس سے پوچھا۔ اس کے آہستہ سے سر نیچے اوپر ہلایا۔ پوچھنے پر اس کی آنکھیں سفید اور بے نور تھیں۔ چوری کی ہے؟ حاجی نے پوچھا۔ چوری کرتا تو ہاتھ کٹے ہوئے ہوتے۔ اس نے اپنے دونوں رشا گیر ہاتھ آگے کر کے جواب دیا۔ کسی عورت کے ساتھ پکڑے گئے تھے؟ حاجی نے پھر پوچھا۔ ایسا ہوتا تو میں زندہ نہ ہوتا، اس نے کانپتی ہوئی آواز میں جواب دیا، میں سنسار کر دیا جاتا۔ پھر کیا جرم کیا ہے تم نے؟ قسمت ہار گئی ہے، بوڑھے بھکاری نے جواب دیا۔ مجرموں کی قسمت جلدی ہار جایا کرتی ہے، بڈھے بدو۔ قریب کھڑے ایک اور حاجی نے کہا۔ بوڑھے بھکاری کے چہرے پر کربناک تاثر آ گیا۔ وہ اپنے ارد گرد 5-6 آدمیوں کو کھڑے خالی خالی نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ مجرم اپنا جرم نہیں بتایا کرتے، ایک اور حاجی بولا۔ میرا جرم یہ ہے کہ خلیفہ ولید بن عبد الملک مر گیا ہے، بوڑھے بھکاری نے کہا، اور اس کی جگہ اس کا بھائی سلیمان بن عبد الملک مسند خلافت پر بیٹھ گیا ہے۔ دمشق کے قید خانے میں جا کر دیکھو،
मुझ जैसे कई कैदी नाकर्दा गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं। तुम कौन हो? एक और हाजी ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? किस कबीले से ताल्लुक रखते हो? कभी मेरा भी नाम हुआ करता था, बूढ़े भिखारी ने जवाब दिया। नाम सिर्फ अल्लाह का रहेगा। उसने उंगली आसमान की तरफ करके कहा, सिर्फ अल्लाह का नाम रहेगा। कुछ दोगे तो अल्लाह को दोगे, अल्लाह तुम्हारा हज कबूल करे। मैं अपना जुर्म नहीं बता सकता, बताऊंगा तो ये मेरा जुर्म होगा। अगर मैंने अपना जुर्म बताया तो ये मेरा जुर्म होगा। वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। हाजी कुछ सिक्के उसके आगे फेंक कर चले गए। बूढ़े भिखारी ने अपने पांव में पड़ी हुई बेड़ियों पर कपड़ा डाल दिया। इन बेड़ियों से जो सवाल पैदा होते थे उनके जवाब उसके पास थे, लेकिन वो जवाब देने की जुर्रत नहीं कर सकता था। वो खलीफा सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के साथ दमिश्क से आया था। उसे खलीफा के काफिले के साथ लाया गया था। ये उसकी सजा का हिस्सा था कि मक्का चलकर भीख मांगे। वो हाथ आगे को फैलाए चुपचाप बैठा रहता था। हाजी उसे ज़ईफुल उम्र समझकर कुछ ज्यादा पैसे देते थे, लेकिन वो खुश नहीं होता था। इशा की नमाज के बाद जब हाजी अपने अपने खैमों में चले जाते तो वो उठता और कम से कम पैसों से कुछ खरीद कर खा लेता, फिर दिन भर की भीख गिनने बैठ जाता। गिनकर उसका दिल बैठ जाता। वो और ज्यादा रंजीदा और तूल हो जाता। उसे 2 लाख दीनार पूरे करने थे। हज के इन चंद दिनों में वो इतनी कसीर रकम इकट्ठी नहीं कर सकता था। उसने महसूस किया कि वो चूंकि चुप बैठा रहता है इसलिए उसे कम पैसे मिलते हैं। उसने बोलना शुरू कर दिया, लेकिन वो दूसरे भिखारियों की तरह दर्दनाक सदाएं नहीं लगाता था। ना वो अपने भूखे प्यासे बच्चों का रोना रोता था। वो एक ही सदा लगाता था, वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। और वो जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। वो सदा लगा रहा था कि एक आदमी ने पीछे से आकर उसे पांव से ठोकर मारी। बूढ़े भिखारी ने मुड़ के देखा। भागने की तो नहीं सोच रहे बुढ़े? ठोकर मारने वाले ने पूछा। कभी सुना था कि उंदलस के मैदान जंग से कोई भागा है? बूढ़े भिखारी ने कहा, मैंने भागना होता तो अभी उंदलस तेरे दिमाग से नहीं निकला। उस आदमी ने उसे एक और जोरदार ठोकर मारते हुए कहा, अपने खलीफा से कह देना कि तुम्हारी हुकूमत जल्दी खत्म हो जाएगी। बूढ़े भिखारी ने कहा, मोहम्मद बिन कासिम को तड़पा तड़पा कर मारने वाले को मेरा ये पैगाम दे देना और तेरी इन 2 ठोकरों का जवाब रोजे क़यामत दूंगा। उसे ठोकर मारने वाले ने भिखारी को गहरी नजरों से देखा और आह भर कर आगे चला गया। एक रोज शुमाली अफ्रीका से हज के लिए आए हुए 2 आदमी आहिस्ता आहिस्ता चलते उसके करीब आए तो उसने सदा लगाई, ये कोई अक्ल वाला भिखारी मालूम होता है। एक अफ्रीकी ने कहा, हाँ। दूसरे ने कहा, वो दूसरे भिखारियों की तरह अपनी मजबूरियों का रोना नहीं रोता। दोनों अपनी थैलियों से पैसे निकालने लगे। भिखारी जमीन पर बैठा मुंह ऊपर करके उन्हें देख रहा था। एक अफ्रीकी उसे पैसे देने लगा तो उसका हाथ रुक गया। वो भिखारी के सामने बैठ गया और उसकी ठोड़ी के नीचे हाथ रखकर उसका चेहरा जरा ऊपर उठाया। तुम्हारा नाम क्या है? अफ्रीकी ने भिखारी से पूछा। मेरा कोई नाम नहीं, भिखारी ने कहा। मैं अल्लाह के इस फरमान की मुजस्सम तफसीर हूं कि वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। खुदा की कसम, अफ्रीकी ने कहा, तुम मूसा हो, मूसा बिन नसीर, अमीर अफ्रीका, फातह उंदलस। दूसरे अफ्रीके ने
دوسرے افریقی نے حیرت زدگی کے عالم میں پوچھا، بوڑھا پا بجولاں بھکاری کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، یعنی جس بوڑھے کے پیروں میں بیڑیاں تھیں اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ یہ کس جرم کی سزا ملی ہے تمہیں؟ ایک افریقی نے پوچھا۔ بوڑھے بھکاری نے انگلی آسمان کی طرف کر دی، بولا کچھ نہیں۔ اس پر رقت اور جذباتی کیفیت طاری تھی۔ ہم نے سنا تھا کہ تم خلیفہ کے زیر عتاب ہو۔ دوسرے افریقی نے کہا، یہ تو ہمارے لیے بعید از قیاس تھا کہ تم بھکاری بن چکے ہو۔ بھکاری بنا دیا گیا ہوں، موسیٰ بن نصیر نے کہا، اور اپنی ٹانگوں اور پاؤں سے کپڑا ہٹا کر بولا، میں خلیفہ کا قیدی ہوں اور دمشق کے اسی قید خانے میں بند رہا ہوں جہاں اس خلیفہ نے فاتح سندھ محمد بن قاسم کو حجاج بن یوسف کے دشمنوں کے ہاتھوں اذیتیں دے دے کر قتل کرا دیا۔ خلیفہ سلیمان فریضہ حج ادا کرنے کے لیے آیا ہے اور مجھے اس حکم کے ساتھ یہاں لایا ہے کہ میں بھیک مانگوں اور اسے 2 لاکھ درہم ادا کروں، ورنہ میں پاؤں میں بیڑیاں ڈالے اس طرح بھیک مانگتا رہوں گا۔ 2 لاکھ درہم؟ ایک افریقی نے حیرت سے کہا، کیا یہ اندلس کو فتح کرنے کا جرمانہ ہے؟ فکر پہ غور کریں۔ اس سوال کا جواب خاصا طویل تھا۔ موسیٰ میں شاید اتنا زیادہ بولنے کی سکت نہیں تھی یا وہ جواب دینا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے اس سوال کے جواب میں سوال کرنے والے افریقی کی طرف دیکھا اور اس کا سر آگے کو یوں ڈھلک گیا جیسے اسے اونگ آ گئی ہو۔ اس کی عمر 80 برس ہونے کو تھی۔ عمر کے کم و بیش 60 برس میدان جنگ میں لڑتے، کوچ کرتے اور خیموں میں رہتے گزرے تھے۔ وہ کئی مارکوں میں زخمی ہوا تھا۔ اس کے جسم کا کوئی ایسا حصہ نہ تھا جس پر زخم کا نشان نہ ہو۔ اس کا زخم خوردہ وجود چلتی پھرتی تاریخ تھا، اسلام کی عسکری تاریخ۔ وہ عالم اور فاضل بھی تھا، عقل و دانش میں اس کا مقام بہت بلند تھا۔ یہ جو 2 افریقی اس کے پاس رک گئے تھے، دونوں شمالی امریکہ کے رہنے والے بربر تھے اور دونوں اپنے اپنے قبیلے کے سردار تھے۔ بربر شمالی افریقہ میں رہنے والی ایک وحشی اور خون خوار قوم تھی۔ آج ظلم و تشدد کی انتہا کے لیے بربریت کا جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ اسی بربر قوم سے منسوب ہے۔ بربر جنگ و جدل اور قتل و غارت اور لوٹ مار کے لیے مشہور تھے، لیکن فن حرب و ضرب سے پوری طرح واقف نہ تھے۔ ان کی بہادری اور خون ریزی ان کے طاقتور دشمنوں کو بھی خوف زدہ کر دیا کرتی تھی۔ یہ کئی بار مفتوح ہوئے، یعنی ان کو فتح کیا گیا، لیکن کوئی بھی فاتح ان پر زیادہ دیر حکومت نہ کر سکا۔ آخر عرب کے مسلمانوں نے اس طرف کا رخ کیا۔ مجاہدین کے لشکر کے سپہ سالار عقبہ بن نافع تھے، جنہوں نے بڑی ہی خون ریز لڑائیوں کے بعد بربروں پر فتح پائی تھی۔ بربر کچھ عرصہ بغاوتیں کرتے رہے، لیکن عرب سپہ سالاروں نے ان بغاوتوں کو جنگی طاقت سے دبانے کے بجائے اسلام کے اصولوں کے ذریعے ٹھنڈا کیا۔ بربروں کا اپنا ایک مذہب تھا، لیکن ان کے کلچر کی کوئی بنیاد نہیں تھی۔ مسلمان فاتحین نے جب اسلام پیش کیا تو بربر بڑی تیزی سے اسلام قبول کرنے لگے۔ انہیں فوج اور انتظامیہ میں اچھے عہدوں پر لیا جانے لگا۔ ان سے باقاعدہ لڑائیاں لڑائی گئیں اور اس طرح اس قوم میں ڈسپلن پیدا ہو گیا اور بربر اسلام کی ایک جنگی طاقت بن گئے۔ اب موسیٰ بن نصیر افریقہ کا امیر تھا۔ اس نے اپنی حکمت عملی سے بربروں میں بغاوت کی آخری چنگاری کو بھی سرد کر دیا۔ وہ موسیٰ جو میدان جنگ میں کفار کے لیے سراپے
कहर हुआ करता था, बागी बर्बरों के लिए रेशम से नरम और शहद से मीठा था। उसकी इस हिकमत अमली ने बर्बरों को, खुसूसन बर्बर सरदारों को, इस्लाम का शहदाई और मर्दान हुर बना दिया था। ये बर्बर जो मक्का मुअज़्ज़मा में उसके सामने आ बैठे थे, मूसा के परवरदा और तरबियत याफ्ता थे। इनमें एक यूसुफ बिन हारिस था और दूसरा खिज़र बिन गयास। कबूल इस्लाम के बाद इन्हें ये नाम अरबों ने दिए थे। वो दोनों मूसा को भिखारियों के रूप में देखकर उसी एहतराम का मुजाहरा कर रहे थे जो उनके दिनों में उस वक्त हुआ करता था जब मूसा अफ्रीका की मसनद अमारत पर बैठा था। हमें बता अमीर अफ्रीका, यूसुफ बिन हारिस ने पूछा, हम तुम्हारी क्या मदद कर सकते हैं? कुछ भी नहीं, मूसा ने कहा, अल्लाह ने मुझे किसी गुनाह की सजा दी है। कुछ तो बता इब्ने नसीर, खिज़र बिन गयास ने कहा, हम उसके खिलाफ बगावत कर देंगे। फिक्रों पे गौर करना है, हम सुलेमान बिन अब्दुल मलिक को कत्ल कर सकते हैं। यूसुफ बिन हारिस ने मूसा के कान में कहा, वो फरीज़ा हज के लिए आया है, उसकी लाश वापस दमिश्क जाएगी। फिर क्या होगा? मूसा ने पूछा, दुनिया अपना नया खलीफा तुम्हारी सजा माफ कर देगा? यूसुफ ने कहा, हम जान गए हैं कि तुम सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के ज़ाती अनाद और हसद का शिकार हुए हो। मैं उसे कत्ल कराऊंगा तो मैं भी अल्लाह के हुजूर ज़ाती अनाद का मुजरिम हूँगा। मूसा ने कहा, मैं खुद उसकी खिलाफत के खिलाफ बगावत करा सकता था। गौर करें माशाल्लाह। लेकिन मेरे दोस्तों, मुझे अपनी जान नहीं, इस्लाम की अजमत ज़्यादा अजीज़ है। मैंने और मुझसे पहले अफ्रीका के उमरा ने तुम्हारी कौम में बगावतों को क्यों ख़त्म किया था? तुम्हें अपना गुलाम बनाने के लिए नहीं, बल्कि मुसलमानों में इत्तेहाद पैदा करने के लिए और कुफ्र के खिलाफ इस्लाम को एक ताकत बनाने के लिए। मैं कितने दिन और जीऊंगा? चंद एक और चांद तुलू होते देख लूंगा। सुलेमान कब तक जिंदा रहेगा? उसे भी मरना है। जिंदा इस्लाम रहेगा। एक बार खिलाफत के खिलाफ बगावत हो गई तो ये आग हर उस मुल्क में पहुंच जाएगी जहां मुसलमान हुक्मरान हैं। मैंने अपने आप को नहीं, इस्लाम को बचाना है। उस वक्त जब ये बर्बर यूसुफ बिन हारिस और खिज़र बिन गयास मूसा बिन नसीर के साथ खलीफा सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के कत्ल और खिलाफत के खिलाफ बगावत की बातें कर रहे थे, एक हाजी उनके पास आन खड़ा हुआ और उनकी बातें सुन रहा था। यूसुफ ने उसकी तरफ देखा, क्या तुम इस ज़ईफ़ुल उमर भिखारी का तमाशा देख रहे हो? यूसुफ ने उससे कहा, इसे कुछ देना है तो अल्लाह के नाम पर दो और जाओ। उसकी और तुम्हारी बातें सुन रहा हूँ मेरे अफ्रीकी भाई। उस आदमी ने कहा, मेरा दिल इसके गम में बोझल हो रहा है। खुदा की कसम, ये बुजुर्ग मुझे इजाज़त दे तो मैं अपनी जान की बाजी लगाकर खलीफा को कत्ल कर दूँ। इस अजीम इंसान को जो कोई भी पहचानेगा वो यही कहेगा जो तुम कह रहे हो और जो मैं कह रहा हूँ। आने वाले अजनबी ने कहा, तुम कौन हो? खिज़र ने उससे पूछा, लबो लेजे से शामी लगते हो। हाँ, उसने कहा, तुमने ठीक पहचाना मेरे भाई, मैं शामी हूँ। उसने थैली खोलकर उसमें से 2 दीनार निकाले जो वो मूसा की गोद में फेंक कर बोला, मैं तुम्हें जल्दी मिलूंगा और मैं कोई अच्छी खबर लेकर आऊंगा। और वो चला गया। देख लिया इब्ने नसीर? खिज़र ने मूसा से कहा, जो कोई तुम्हें जानता है वो तुम्हारी निजात के लिए अपनी जान को खतरे में डालने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन मैं अपनी जान के लिए किसी की जान खतरे में नहीं डालूंगा। मूसा ने कहा, मैं निजात की भीख सिर्फ अल्लाह से मांगता हूँ। तुम्हारा
2,00,000 जुर्माना हम अदा करेंगे। यूसुफ ने कहा, लेकिन वापस जाकर यहाँ तो सिर्फ हम ज़रूरी सामान ही लाए हैं। मेरा कबीला तुम्हारे नाम पर दिरमो दीनार के अंबार लगा देगा। खिज़र ने कहा। ये दोनों बर्बर मूसा के सामने से उठने का नाम ही नहीं ले रहे थे। ऐसी अकीदत कि वो जैसे उसे उठाकर अपने साथ ले जाना चाहते थे। तुम दोनों चले जाओ। मूसा ने उन्हें कहा, मैं खलीफा का कैदी हूँ। वो मुझे यहाँ बिठाकर भूल नहीं गया। वो अपने मुहावजों के ज़रिए मुझ पर नज़र रखता है। वो जानता है कि जिन लोगों का मैं अमीर रहा हूँ वो मेरी कद्र कीमत को भूले नहीं होंगे और मुझे इस ज़िल्लत और रुसवाई में देखकर कोई भी इंतहाई कार्रवाई कर सकते हैं। वो दोनों वहाँ से उठने वाले थे कि 4 आदमी हाथों में नंगी तलवारें लिए आए और दोनों बर्बरों के इर्द गिर्द खड़े हो गए। तुम दोनों को खलीफा ने तलब किया है। उनमें से एक ने यूसुफ और खिज़र से कहा, खलीफा को हमसे क्या काम हो सकता है? यूसुफ ने पूछा। इसका जवाब सिर्फ खलीफा दे सकता है। उस आदमी ने कहा, हम हुक्म के पाबंद हैं, फौरन चलो। अगर हम न चलें तो खिज़र बोला, फिर तुम्हें यहाँ से घसीट कर ले जाया जाएगा। उस आदमी ने कहा, यह भी खलीफा का हुक्म है। इससे पहले कि तुम्हें घोड़ों के पीछे बांध कर ले जाया जाए, चल पड़ो। वो खलीफा के हुक्म को तुम नहीं टाल सकते। मेरे दोस्तों, मूसा बिन नसीर ने कहा, इनके साथ चले जाओ, रुसवाई से बचो, अल्लाह तुम्हारा हाफिज हो। वो चारों आदमी दोनों बर्बरों को अपने साथ ले गए। मूसा बिन नसीर की आंखों में आंसू आ गए। हाजियों के खेमों से अलग थलग खेमों की एक और बस्ती आबाद हो गई थी। इन खेमों के दरमियान एक खेमा बहुत बड़ा था। ये नाम को तो खेमा ही था, लेकिन ये रंगदार कनातों और झालरों वाले शामियाने का एक खूबसूरत कमरा था। इसके अंदर रेशमी पर्दे लटके हुए थे। एक बड़ा पलंग और इस पर रेशमी जाली की मुसेरी थी। नीचे कीमती कालीन बिछा हुआ था। पलंग से जरा हटकर छोटे सोफे की शक्ल की एक कुर्सी रखी थी। उसके आगे एक खुशनुमा चौकी और चौकी पर मखमल के गुलाफ वाली गद्दी रखी थी। कुर्सी पर बैठने वाला इस गद्दी पर पांव रखता था। जरा अपनी शराफिया को ज़हन में लाएं। हुक्मरानों को, जजों को, जर्नैलों को, ये उस वक्त के थे। इस नर्म गुदाज कुर्सी पर एक आदमी बैठा था जिसका लिबास अरबों जैसा था और लिबास भी ऐसा कि दूर से देखने वाला भी कह उठता था कि ये किसी मुल्क का बादशाह है। एक आदमी अंदर दाखिल हुआ और झुककर फिर दायां बाजू घुमाकर और हाथ माथे पर रखकर ताज़ीम बजा लाया। खलीफतुल मुस्लिमीन, उसने कहा, दोनों को ले आए हैं। उनके पास हथियार हैं? खलीफतुल मुस्लिमीन ने पूछा। नहीं खलीफतुल मुस्लिमीन, उस आदमी ने कहा, वो एहराम बांधे हुए हैं, निहत्ते हैं, उनकी तलाशी ले ली है। खलीफा सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने शहनशाहों के अंदाज से अपने सर को हल्की सी जुम्बश दी। उसके सामने खड़ा आदमी उल्टे पांव बाहर निकल गया। बर्बर यूसुफ बिन हारिस और खिज़र बिन गयास अंदर आए। अस्सलाम वालेकुम अमीरुल मोमिनीन, दोनों ने बजक जुबान कहा। बर्बरों के मुतल्लिक मैंने जो सुना था वो गलत नहीं सुना, खलीफा ने कहा। बर्बरों के मुतल्लिक क्या सुना है? खलीफा ने बर्बरों के मुतल्लिक, खिज़र ने पूछा। कि वो तहजीब से बेबैरा हैं। खलीफा सुलेमान ने कहा, वैशी हैं, तुमसे हमारे बद्दू अच्छे हैं जो आदाब व इखलाक से बेगाना नहीं। यूसुफ और खिज़र के चेहरे पर हैरत के आसार नुमुदार होने लगे। उन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा। मेरी तरफ देखो, खलीफा ने शाहाना रोब से कहा। एक दूसरे को क्या देखते हो?
तुम बेकसूर हो, तुम्हें दरबारे खिलाफत के आदाब सिखाए नहीं गए? क्या तुम्हें बताया नहीं गया कि खलीफा के आगे झुक कर सलाम किया जाता है? अमीरुल मोमिनीन यूसुफ ने कहा, हम सिर्फ उस दरबार में झुकना जानते हैं जिसमें हाजिरी देने इतनी दूर से आए हैं। अल्लाह के इस दरबार में हम सिर्फ झुकते ही नहीं, सजदे भी करते हैं। हमें ये आदाब इस्लाम ने सिखाए हैं। इस वक्त तुम खलीफतुल मुस्लिमीन के दरबार में हो। खलीफा सुलेमान ने आताब अमेज लहजे में कहा, यहाँ भी झुकना लाजमी है। डील करे, झुके, छोटे दरवाजे से बाहर जाए। ये 750 की तारीख है, नई बात नहीं है। झुको, ताजीम करो, झुको 25 करोड़ों। खलीफतुल मुस्लिमीन यूसुफ ने कहा, हमने इस्लाम इसलिए कबूल किया था कि इसके असूल हमें अच्छे लगे थे। एक ये कि इंसान इंसान के आगे नहीं झुका करता। इस्लाम सिर्फ अल्लाह के आगे झुकने का हुक्म देता है। अगर आप हमें अपने आगे झुकने का हुक्म देते हैं तो हम इस्लाम को तर्क करके वापस अपने मज़हब में चले जाते हैं। अगर हमें झुकाना है तो फिर अपने मज़हब पे ठीक है। जी, मैं इस्लाम का ही खलीफा हूँ। सुलेमान ने कहा, मुझे मत बताओ इस्लाम के अहकाम क्या हैं। मैं जंगलों में रहने वाले और तहजीब व इखलाक से नाबलद बर्बरों को इजाज़त नहीं दे सकता कि वो मुझे इस्लाम के अहकाम सुनाएं। ठीक हो गया? बर्बरों की तहजीब और उनका इखलाक देखना है तो उंदलस में जाकर देख। खलीफा खिजर भड़क कर बोला, क्या तू नहीं जानता कि उंदलस की फतह का सेहरा बर्बरों के सर है? मैंने आपको बताया था ना, तारिक बिन ज़ियाद बर्बर थे। तारिक बिन ज़ियाद भी बर्बर है। यूसुफ ने कहा, जिन बर्बरों को तू वैशी और जंगली कह रहा है, उन्होंने उंदलुस के कुफार के दिल जीत कर उन्हें हल्के बगोशे इस्लाम कर लिया है। खलीफतुल मुस्लिमीन खिजर ने कहा, तूने उंदलस के फातहीन को वापस बुला लिया है। तू बर्बर अरब के सालारों की कमान में अभी भी आगे ही आगे बढ़े जा रहे हैं। तारिक बिन ज़ियाद ने उंदलस के साहिल पर फौज उतार कर कश्तियां जला डाली थीं कि वापसी मुमकिन ही न रहे, मगर उसने आधा उंदलस फतह कर लिया तो तूने उसे दमिश्क बुलाकर उसके बालों पर जला दिए कि वो गुमनामी में खो जाए। और दूसरे फाते अमीर अफ्रीका मूसा बिन नसीर को बेड़ियां डालकर भिखारी बना दिया। उंदलस में जाके देख, वो बर्बर हैं जिन्होंने उंदलस के सीने में इस्लाम का परचम गाड़ दिया है। और सुना है तुम दोनों मूसा की जिल्लत और रुसवाई का मुझसे इंतकाम लोगे। खलीफा ने कहा, क्या तुम में इतनी जुर्रत है कि तुम मुझे कत्ल करो? तुम बगावत करके मेरी खिलाफत का तख्ता उल्टना चाहते हो? अगर मूसा बिन नसीर इशारा कर दे तो हम बगावत भी करके दिखा देंगे। यूसुफ ने कहा, अगर तेरे मुखबरों ने हमारी वो बातें जो हमने मूसा के साथ की हैं तेरे कानों में डाल दी हैं तो हम झूठ नहीं बोलेंगे। तारीफ कर मूसा की जिसने हमें रोका है। खिजर ने कहा, क्या उसकी बातें तेरे कानों तक नहीं पहुंची? वो कहता है, बगावत का नाम न लेना वरना सल्तनत इस्लामिया कमज़ोर हो जाएगी, मगर तू इस्लाम की जड़ें काट रहा है। ले जाओ इन बदजुबान जंगलियों को। खलीफा ने गरज कर कहा, इन्हें दमिश्क के कैद खाने में पहुंचा दो, यही इनका आखिरी ठिकाना होगा। खलीफा के 6-7 मुहाफिज दौड़ते अंदर आए। उनकी तलवारों की नोकें उन दोनों बर्बर सरदारों के जिस्मों में चुभने लगी। मुहाफिज उन्हें घसीटते धकेलते हुए खैमे से बाहर ले गए। हमें
فریضہ حج سے روکنے والے یوسف اور خضر کی آوازیں خلیفہ سلیمان کو سنائی دے رہی تھیں۔ تیری بادشاہی کے دن تھوڑے رہ گئے ہیں۔ ان کی آوازیں دبتی گئیں اور حاجیوں کی آواز کی مترنم گونج لبیک اللہم لبیک میں ڈوب گئیں۔ اس کے بعد ان دونوں بربروں کا کہیں پتہ نہ چلا، کوئی سراغ نہ ملا۔ خلیفہ سلیمان بن عبد الملک ولید بن عبد الملک کا بھائی تھا۔ سلیمان سے پہلے خلیفہ ولید تھا۔ وہ اپنے بیٹے کو اپنا جانشین بنانا چاہتا تھا، لیکن اچانک اسے ایسے مرض نے آن گھیرا کہ چند دنوں میں ولید بن عبد الملک کا انتقال ہو گیا۔ اپنے بیٹے کو وہ خلافت کے لیے نامزد بھی نہ کر سکا۔ اس کے انتقال کے ساتھ سلیمان نے مسند خلافت سنبھال لی۔ دونوں بھائیوں میں یہ فرق تھا کہ ولید نے محمد بن قاسم کو ہندوستان پر فوج کشی کے لیے بھیجا تھا اور اسے کمک اور ہر طرح کی مدد بھیجتا رہا۔ دوسری طرف اس نے امیر شمالی افریقہ موسیٰ بن نصیر کے اس منصوبے کو منظور کیا کہ اندلس پر حملہ کیا جائے اور اس کی قیادت ایک بربر سپہ سالار طارق بن زیاد کرے۔ ولید نے انہیں حملے کی اجازت ہی نہ دی، بلکہ ولید بن عبد الملک نے جو بھی مدد انہوں نے مانگی ان کو بھیجی۔ ولید کا بھائی سلیمان خلیفہ بنا تو اس نے ہندوستان سے محمد بن قاسم کو اس وقت مجرم کی حیثیت سے واپس بلا کر قید میں ڈالا، پھر قتل کروا دیا۔ جب وہ سندھ کو سلطنت اسلامیہ میں شامل کر کے فتح پہ فتح حاصل کرتا آگے بڑھتا جا رہا تھا، ادھر اس نے موسیٰ بن نصیر کو، جو طارق بن زیاد کے پیچھے اندلس میں داخل ہو کر وہاں کے وہ علاقے فتح کرتا جا رہا تھا جو طارق کی زاد میں ابھی نہیں آئے تھے، یہ حکم بھیج کر واپس دمشق بلا کر قید خانے میں ڈال دیا کہ پیش قدمی روک دو۔ سلیمان نے طارق بن زیاد کو بھی واپس بلا لیا۔ اگر ولید مرحوم کا بیٹا خلیفہ بن جاتا اور وہ باپ کے نقش قدم پر چلتا تو یورپ اور ہندوستان کی تاریخ مختلف ہوتی۔ سلیمان نے قتیبہ بن مسلم کو بھی بند کر دیا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ہندوستان اور یورپ میں مسلمانوں کی افواج کو پہنچانے اور اسلام کو ان دو ملکوں میں داخل کرنے کے پیچھے قتیبہ بن مسلم کا ہاتھ تھا۔ قتیبہ اس وقت چین میں تھے جب سلیمان نے انہیں دمشق میں طلب کر کے دمشق کے قید خانے میں قید کر دیا تھا۔ موسیٰ بن نصیر حج کے دوران مکہ میں بھیک مانگتا رہا۔ بھیک میں اسے دن بھر میں جو رقم حاصل ہوتی وہ خلیفہ سلیمان کو دے دیتا اور موسیٰ کو کھلے آسمان تلے بٹھا دیا جاتا۔ ایک پہرہ دار اس کے پاس موجود رہتا۔ اسے تو کھانا بھی نہیں دیا جاتا تھا، وہ اپنے پیسوں سے کھانا خرید کر کھاتا تھا۔ وہ 1 سال سے اذیتیں سہ رہا تھا۔ خلیفہ سلیمان نے اس کی عمر بھر کی فتوحات کو تو نظر انداز کر ہی دیا تھا، اس نے اس کی عمر کا بھی خیال نہ کیا۔ وہ تو اپنی آخری منزل کو پہنچ گیا تھا۔ خلیفہ سلیمان نے محض دشمنی کی وجہ سے موسیٰ بن نصیر کو صرف قید میں ہی نہیں ڈالا تھا، بلکہ غیر انسانی تکالیف سے اس کے بوڑھے جسم کو توڑ پھوڑ دیا تھا۔ موسیٰ کو تپتی ہوئی ریت پر جلا دینے والی دھوپ میں کئی گھنٹے کھڑا رکھا جاتا تھا۔ وہ بے ہوش ہو کر گر پڑتا تو اس کے منہ میں پانی کے چند قطرے ٹپکا دیے جاتے کہ وہ زندہ رہے۔ اسے زندہ رکھنے کے لیے ہی کھانے کے لیے کچھ دے دیا جاتا تھا جو ناکافی غذا ہوتی تھی کہ زندہ رہے۔ موسیٰ بن نصیر کو پہلے خلیفہ ولید بن عبد الملک نے کسی اور مقصد کے لیے اندلس سے بلایا تھا، لیکن اس کی بدقسمتی کہ وہ واپس آیا تو ولید آخری سانس لے رہا تھا۔ اس طرح موسیٰ سلیمان کے ہتھے چڑھ گیا۔ سلیمان نے اس پر مختلف الزام عائد کر کے اس پر
ایزا رسانی کے وحشیانہ طریقے آزمائے، پھر اس پر 2 لاکھ جرمانہ عائد کر کے اسے مکہ لے گیا کہ بھیک مانگو اور جرمانہ ادا کرو۔ جب یوسف بن حارث اور خضر بن غیاث کو خلیفہ سلیمان کے اشارے پر گھسیٹتے دھکیلتے باہر لے گئے تو خلیفہ کے خیمے کے ساتھ والے حصے کا پردہ ہٹا اور ایک حسین و جمیل جوان سال عورت سامنے آئی۔ یہ تاریخ میں یہ تو ہوگا اب بھی ہو رہا ہے اور یہ شروع سے ہوتا ہے۔ جوان سال عورت سامنے آئی، وہ شام کے خطے کے حسن کا شاکار تھی۔ وہ آ کر خلیفہ سلیمان کے پیچھے کھڑی ہو گئی۔ اس نے اپنے ہاتھ سلیمان کے کندھے پر رکھ دیے، پھر اس کی انگلیاں سلیمان کی گردن پر رینگنے لگیں۔ سلیمان نے اپنے دونوں ہاتھ اوپر کر کے عورت کے ہاتھ پکڑ لیے۔ کلثوم، سلیمان نے آہستہ سے کہا۔ وہ عورت جو ابھی جوان لڑکی تھی اس کے آگے آ کر اس کی رانوں پر بیٹھ گئی۔ کیا تم نے سنا ہے ہم نے کیا کیا ہے؟ ہاں امیر المومنین، کلثوم نے سلیمان کی گھنی مونچھوں پر انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا، میں پردے کے ساتھ کھڑی سن رہی تھی۔ بد نصیب بربر، سلیمان نے طنزیہ مسکراہٹ سے کہا اور اپنا ایک بازو کلثوم کی کمر کے گرد لپیٹ کر کہنے لگا، افریقہ سے اتنی دور یہاں میرے حکم سے مرنے آئے تھے، وہ جو حج کرنے آئے تھے، موسیٰ کو بچانے کے لیے بغاوت کی باتیں کرتے تھے۔ کیا آپ مطمئن ہو گئے ہیں کہ آپ کی خلافت میں اب کوئی بھی بغاوت کی بات نہیں کرے گا؟ کلثوم نے پوچھا۔ عورت مشیر، جو کرے گا وہ اسی انجام کو پہنچے گا۔ سلیمان بن عبد الملک نے کہا، لوگ مجھے ظالم کہیں گے، تاریخ لکھنے والے مجھے سفاک اور جابر لکھیں گے، لیکن آنے والی نسلیں یہ نہیں سنیں گی کہ ہمارے دور خلافت میں کسی ملک میں بغاوت ہوئی تھی۔ کیا یہ آپ کی بھول نہیں امیر المومنین؟ کلثوم نے کہا، صرف 2 بربر سرداروں کو ہلاک کر دینے سے بغاوت کے خطرے کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اس نے سلیمان کے ساتھ رومان انگیز اور دل گداز حرکتیں کرتے ہوئے کہا، موسیٰ کو قید کر کے آپ نے بہت بڑا خطرہ منہ لے لیا ہے۔ خلیفہ سلیمان نے رومانی کیفیت میں نیم واہ آنکھوں سے کلثوم کے چہرے پر نظریں جما دیں۔ اس پر تو جیسے سحر طاری ہوا جا رہا تھا۔ یہ سحر طاری کر دیتی ہیں، ہوتا ہے۔ کیا آپ نے سوچا نہیں کہ موسیٰ اپنے بیٹے عبدالعزیز کو اندلس کا امیر مقرر کر آیا ہے؟ کلثوم نے کہا، عبدالعزیز کو پتہ چل چکا ہوگا کہ اس کے باپ کو ایزا رسانی سے آہستہ آہستہ موت تک پہنچایا جا رہا ہے۔ طارق بن زیاد کو آپ نے بند کر رکھا ہے کہ دمشق سے باہر نہ جائے۔ عبدالعزیز اور طارق ایک ہیں۔ اندلس میں ہماری تمام فوج موسیٰ بن نصیر، طارق بن زیاد اور عبدالعزیز کو عظیم اور قابل تعظیم سمجھتی ہے۔ کیا تم کہنا چاہتی ہو کہ عبدالعزیز ہمارے خلاف بغاوت کر دے گا؟ عبدالعزیز موسیٰ بن نصیر کا بیٹا تھا۔ جب موسیٰ بن نصیر ولید بن عبد الملک سے ملنے کے لیے شام آئے تو پیچھے قائم مقام گورنر عبدالعزیز کو بنا دیا، اپنے بڑے بیٹے کو، جس کا تاریخ میں زبردست نام ہے، بہت بڑا جنگجو اور پڑھا لکھا تھا۔ لیکن جب موسیٰ بن نصیر دمشق پہنچے تو ولید بن عبد الملک کا انتقال ہو گیا، سلیمان بن عبد الملک خلیفہ بن گیا، لیکن اندلس میں ابھی جو ہے وہ گورنر وہ موسیٰ کا بیٹا تھا، عبدالعزیز۔ جی، کیا تم یہ کہنا چاہتی ہو کہ عبدالعزیز ہمارے خلاف بغاوت کر دے گا؟ کیوں نہیں کرے گا؟ کلثوم نے کہا، وہ اپنے باپ کی بے عزتی کا انتقام ضرور لے گا۔ وہ تو خود مختاری کا اعلان بھی کر سکتا ہے، فوج اس کے ساتھ ہے۔ آپ شاید یہ بھی بھول گئے ہیں کہ نصف سے زیادہ فوج بربر ہے۔ بربر کیا بجا طور پر دعویٰ کر سکتے ہیں کہ اندلس کے فاتح وہی ہیں؟
آج آپ نے 2 بربر سرداروں کو سزا دی ہے۔ جو بربر حج کرنے کے لیے آئے ہیں وہ ان دونوں سرداروں کو ڈھونڈتے پھر رہے ہوں گے۔ کسی نہ کسی طرح انہیں پتہ چل جائے گا کہ آپ نے ان دونوں کو کہاں پہنچا دیا ہے۔ ٹھہرو، سلیمان بن عبد الملک نے کہا، میں نے عبدالعزیز بن موسیٰ کے متعلق تو سوچا ہی نہیں تھا، مجھے سوچنے دو۔ خلیفہ سلیمان بن عبد الملک کی سوچوں پر رونت اور ذاتی اقتدار کا نشہ طاری تھا۔ آج کل دیکھ لیں، اس نشے میں کلثوم کے حسن و جمال اور ناز و ادا نے اضافہ کر دیا تھا۔ مسند خلافت پر بیٹھنے سے چند مہینے پہلے کلثوم اس کے حرم میں آئی تھی۔ یہ اس کے ایک دوست کا تحفہ تھا۔ کلثوم تو جیسے مردوں پر سحر طاری کرنے اور انہیں اپنے اشاروں پر نچانے کی تربیت یافتہ تھی۔ وہ آتے ہی سلیمان پر چھا گئی اور حرم کی ہر عورت کو اس نے اپنی لونڈی بنا لیا تھا۔ کلثوم کے حسن و ادا میں سحر تھا یا نہیں، وہ سحر کاری کی تربیت یافتہ تھی یا نہیں، اصل کمزوری سلیمان بن عبد الملک کی تھی۔ وہ عورت اور شراب کا رسیہ تھا۔ امت رسول کی بدقسمتی کہ وہ خلیفہ بن گیا۔ اپنے کردار کے مطابق اس نے خلافت کو شہنشائیت کا رنگ دے دیا اور تاریخ کے روایتی بادشاہوں جیسے حکم جاری کر دیے۔ تاریخ اور نفسیات گواہ ہے کہ جس مرد نے اعصاب پر، غور سے سننا ہے، جس مرد نے اعصاب پر عورت کو سوار کیا وہ خود ہی تباہ نہیں ہوا، بلکہ وہ اگر اپنے خاندان کا سربراہ ہے تو اس نے پورے خاندان کو تباہ کیا، اور اگر وہ کسی ملک کا سربراہ ہے تو اس نے پورے ملک کو تباہ کیا۔ غور کرنا ہے۔ تاریخ اس بارے میں خاموش ہے کہ کلثوم سلیمان کی بیوی تھی یا حرم کی داشتہ۔ البتہ تاریخ بے شمار واقعات سناتی ہے جو سلیمان کو مطلق العنان اور شفاق بادشاہ ثابت کرتے ہیں، یعنی وہ ایک شفاق بادشاہ تھا۔ اس کی خلافت دراصل خلافت میں لپٹی ہوئی بادشاہی تھی۔ خلافت تو نام رہ گیا تھا نا بس۔ وہ بظاہر فریضہ حج ادا کرنے گیا تھا، لیکن شاہانہ جاہ و جلال اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ اس کے حرم کی منظور نظر کلثوم اور کلثوم کی نوکرانیاں بھی اس کے ساتھ تھیں۔ خلیفہ کا محافظ دستہ اور جاسوس بھی اس کے ساتھ تھے۔ اس نے اللہ کے گھر میں بھی جا کر اپنا دربار لگا لیا تھا۔ اس شام جب اس نے 2 بربر سرداروں کو سزا دی تھی، وہ رات کو اپنے محلاتی خیمے سے نکلا اور اس جگہ چلا گیا جہاں موسیٰ رات گزارنے کے لیے لیٹ جایا کرتا تھا۔ اس کے ساتھ 2 محافظ اور 2 مشل بردار تھے۔ موسیٰ بن نصیر لیٹا ہوا تھا۔ اٹھ! اس نے موسیٰ کے پہلو میں زور سے ٹھوکر ماری۔ ضعیف العمر موسیٰ بن نصیر بڑی مشکل سے اٹھ کر بیٹھ گیا اور اوپر دیکھا۔ تیری عقل ٹھکانے آ گئی ہے؟ سلیمان نے کہا۔ وہ 2 بربر بغاوت کی باتیں کرتے رہے اور تو انہیں روکتا رہا۔ تیرے ڈر سے نہیں سلیمان، موسیٰ نے آسمان کی طرف انگلی کر کے کہا، اللہ کے ڈر سے۔ مجھے اب بھی تیری خلافت کا کوئی ڈر نہیں، تیرا کوئی ڈر نہیں، سلیمان نے تنزیہ کہہ کر لگایا۔ بدبخت، سلیمان نے کہا، تو کیا سمجھتا ہے کہ میرے دل میں اللہ کا ڈر نہیں؟ وہ دوسرا پارہ پڑھ، اللہ کا فرمان ہے، حج کے دنوں میں اپنی عورتوں سے دور رہو، کوئی برا کام نہ کرو، کسی سے لڑو جھگڑو نہیں۔ جو نیک کام تم کرو گے وہ اللہ کو معلوم ہو جائے گا۔ سفر حج کے لیے زاد راہ ساتھ لے جاؤ، اور بہترین زاد راہ پرہیزگاری ہے۔ پس اے عقل والو میری نافرمانی نہ کرو۔ کیا تو ان احکام پر عمل پیرا ہے سلیمان؟
खलीफा सुलेमान उसे तंजिया निगाहों से देखता वापस चला गया। जवाब तो था नहीं। मूसा बिन नसीर ने आयत का तर्जमा पढ़ दिया। फिर हज भी हो गया। हाजियों के काफिले वापसी के सफ़र को चल पड़े। खलीफतुल मुस्लिमीन सुलेमान बिन अब्दुल मलिक का काफिला भी दमिश्क को रवाना हो गया। मूसा को हर रोज़ थोड़ा सा सफ़र ऊंट पर कराते, बाकी दिन पैदल चलाते थे। उसने भीख में जो कुछ कमाया वो खलीफा ने जुर्माने में वसूल कर लिया था। 1.5-2 महीनों बाद ये काफिला दमिश्क पहुंच गया। मूसा को कैद खाने में डाल दिया गया। दमिश्क में पहली ही रात कुलसूम ने सुलेमान को याद दिलाया कि उंदलुस में मूसा का बेटा अमीर है और वो किसी भी वक्त अपने बाप का इंतकाम लेने के लिए बागी होकर उंदलस का खुद मुख्तार हुक्मरान बन सकता है। कुलसूम सुलेमान ने कहा, मैं खलीफा हूँ। मुसलमानों ने एक नया मुल्क फतह किया है। वो वहाँ नया निज़ाम राइज किया जा रहा है। लड़ाई भी अभी जारी है। क्या ये मेरा फ़र्ज़ नहीं कि खलीफा की हैसियत से वहाँ जाऊँ? इससे मेरी अहमियत और मकबूलियत बढ़ेगी। नहीं खलीफतुल मुस्लिमीन, कुलसूम ने कहा, मुझे आपकी जान का ख़तरा महसूस हो रहा है। हो सकता है आपके साथ जाने वालों में कोई वहाँ बता दे कि मूसा बिन नसीर कैद खाने में है और उसकी हालत बहुत बुरी है। इस सूरत में आपका वहाँ से ज़िंदा निकल आना नामुमकिन होगा। मुझे वहाँ के हालात मालूम कर लेने चाहिए। सुलेमान ने कहा, अगर बगावत और ख़ुद मुख्तारी का ज़रा सा भी इशारा मिला तो मैं अब्दुल अजीज़ को ठिकाने लगवा दूंगा। दूसरे दिन खलीफा सुलेमान ने पहला काम यह किया कि एक तेज़ रफ्तार कासिद को उंदलस इस हुक्म के साथ रवाना किया कि वहाँ के हालात मालूम करके आए। खलीफा ने उसे तफसील से बताया कि उसने क्या कुछ मालूम करना है और बहुत जल्दी वापस आना है। और आखिरी बात, खलीफा ने कासिद से कहा, किसी को ये पता न चले कि तुम मेरे भेजे हुए कासिद हो। अपने मुतल्लिक ये बताना कि तुम उंदलुस में ये देखने के लिए आए हो कि इस मुल्क में आकर आबाद हो जाऊं तो कुछ फ़ायदा होगा या नहीं। इंतहाई तेज रफ्तारी से आने जाने के बावजूद कासिद को वापस आते 1.5 महीना लग गया। इस दौरान मूसा को ये हुक्म दिया गया कि वो सुबह सवेरे कैद खाने से निकलकर शहर में भीख मांगा करे और शाम को तमाम रकम कैद खाने के हाकिम के हवाले कर दिया करे। खलीफातुल मुस्लिमीन कासिद ने उंदलस के अहवाल सुनाते हुए कहा, इससे ज़्यादा खूबसूरत और सरसब्ज खित्ता दुनिया में शायद ही कहीं होगा। आज का स्पेन, उंदलस आज का स्पेन है ना जी, हिस्पानिया, कितना खूबसूरत है। ये वही इलाका है। मैं खित्ते के मुतालिक कुछ नहीं सुनना चाहता, अब्दुल मलिक ने कहा। सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने कहा, सिर्फ ये बताओ कि अमीर अब्दुल अजीज़ बिन मूसा वहाँ क्या कर रहा है और अपनी फौज और लोगों में उसके मुतालिक क्या बातें होती हैं। अगर फौज और लोगों में वहाँ का कोई मकबूल आदमी है तो वो सिर्फ और सिर्फ अमीर उंदलस अब्दुल अजीज़ है। कासिद ने कहा, वो मुत्तकी और जाहिद है, आलिम दीन है। अरब और बर्बर तो उसको इज़्ज़त व एहतराम की निगाहों से देखते ही हैं। ईसाइयों में भी वो बहुत नेक नाम है, मूसा बिन नसीर का बेटा। कासिद ने तफसील से बताया कि उसने उंदलस के मकामी लोगों की फलाह व बहबूद के लिए क्या कुछ किया है और कर रहा है। अमीर उंदलस अब्दुल अजीज़ ने वहाँ के लोगों की काया पलट दी है। कासिद ने कहा, वहाँ दौलतमंद ईसाई गरीब ईसाइयों पर हुकूमत करते थे। वहाँ इंसाफ उसी को मिलता था जिसके पास सोने के सिक्के होते थे। समझ रहे हैं ना, सोने के सिक्के। जिंदगी की हर ऐश हर सहूलत इसी तबके को हासिल थी। शैतानपुरा, इशराफिया।
امیر عبدالعزیز نے غریب عوام کو ایسی زندگی دی ہے کہ وہ نہ صرف پیٹ بھر کر کھانا کھاتے ہیں بلکہ انہیں وقار اور تکریم بھی حاصل ہو گئی ہے۔ موسیٰ بن نصیر کے بیٹے عبدالعزیز نے اندلس میں فتح کے فوراً بعد وہاں کے لوگوں کی بھلائی کے جو کام کیے تھے ان کی تفصیل اس داستان کے آخر میں بیان کی جائے گی۔ یہاں صرف یہ بتانا ضروری ہے کہ خلیفہ سلمان بن عبد الملک کچھ اور سننا چاہتا تھا۔ بربر عبدالعزیز کے متعلق کیا کہتے ہیں؟ خلیفہ نے قاصد سے پوچھا۔ بربروں سے بہت ڈرتا تھا، یعنی بربر ایسی طاقت تھے نا، قاداور اور خونخوار، ان سے بہت ڈرتا تھا۔ تو کہتا ہے بربر کیا کہتے ہیں؟ خلیفۃ المسلمین کو معلوم ہوگا کہ سپہ سالار طارق بن زیاد کے ساتھ جو فوج اندلس کے ساحل پر اتری تھی وہ سب بربر تھے۔ قاصد نے جواب دیا، بربروں کو جو مال غنیمت ملا وہ ان لوگوں نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھا تھا۔ امیر عبدالعزیز نے بربر فوج کو بہت زیادہ عزت دی۔ موسیٰ بن نصیر بڑے لمبے عرصے سے افریقہ کا امیر تھا۔ اس نے بربر قوم پر ایسی نوازشات کی کہ وہ موسیٰ کو اپنا مرشد مانتے ہیں۔ مرشد، اس وجہ سے بربر امیر عبدالعزیز پر اپنا جان و مال قربان کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ کیا وہاں کوئی ہمارا بھی نام لیتا ہے؟ سلمان بن عبد الملک نے پوچھا۔ اگر خلیفۃ المسلمین اس گستاخی کی اجازت دیں تو زبان کھولوں؟ قاصد نے کہا، اجازت ہے۔ خلیفہ کی بجائے کلثوم نے کہا، جو خلیفہ کے ساتھ لگی بیٹھی تھی، بے خوف ہو کر بات کرو۔ خلیفۃ المسلمین قاصد نے کہا، میں بہت سی سراؤں میں گیا، مسلمانوں کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ، بربر مسلمانوں کے ساتھ باتیں ہوئیں، کسی نے دمشق کی خلافت کا نام نہیں لیا۔ میں مسجدوں میں گیا جو وہاں نئی بنی ہیں، وہاں بھی کسی نے خلیفہ کا نام نہیں لیا۔ اگر نام لیا جاتا ہے تو امیر موسیٰ بن نصیر کا، سپہ سالار طارق بن زیاد کا اور امیر عبدالعزیز کا، ان کا نام لیا جاتا ہے۔ کیا موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد کی بھی کوئی بات ہوئی ہے؟ خلیفہ نے پوچھا۔ یہ تو میں نے کئی لوگوں کو ایک دوسرے سے پوچھتے سنا ہے۔ قاصد نے کہا، وہ پوچھتے ہیں کہ موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد کہاں چلے گئے ہیں؟ خلیفۃ المسلمین، میں کسی کو جس کسی کو پتہ چلا کہ میں دمشق سے آیا ہوں، اس نے یہ ضرور پوچھا کہ موسیٰ اور طارق کیا دمشق میں ہیں؟ پھر یہ پوچھا کہ وہ کب واپس آئیں گے۔ میں نے وہاں یہ دیکھا ہے کہ اندلس کا خلافت کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں، آپ کو وہاں جانا چاہیے۔ خلیفۃ المسلمین، ہاں۔ سلمان بن عبد الملک نے کہا، ہمیں وہاں جانا چاہیے، اگر ہم نہ گئے تو ایک روز خطبے سے ہمارا نام بھی نکل جائے گا۔ تم جا سکتے ہو، کلثوم نے قاصد سے کہا۔ قاصد چلا گیا تو کلثوم نے سلمان سے کہا، آپ اندلس نہیں جائیں گے۔ کیا آپ نے قاصد کی اتنی زیادہ اور اتنی واضح باتوں سے اندازہ نہیں لگایا کہ اندلس ایک روز خود مختار ملک بن جائے گا؟ کیا آپ بنو امیہ کی خلافت کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ موسیٰ کے خاندان کو خلافت کی گدی دینا چاہتے ہیں؟ نہیں، سلمان نے کہا، میں موسیٰ کے خاندان کو ختم کر کے مروں گا۔ موسیٰ کو یہ اختیار کس نے دیا تھا کہ وہ ایک نئے مفتوح ملک کا امیر اپنے بیٹے کو مقرر کر آیا ہے؟ کلثوم نے کہا، موسیٰ کو ختم کر دینے سے اس کا خاندان تو ختم نہیں ہو جائے گا، اس کی نسل ختم ہونی چاہیے۔ نسل، عورت کہہ رہی ہے، اور عورتیں ایسے ہی کہتی ہیں۔ ابو حنیف کو بلاؤ، خلیفہ نے کہا۔ کلثوم چل پڑی۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ سلمان نے اسے روکا۔ دربان کو بھیجو، ابو حنیف کو آپ کے حضور لانے کے لیے مجھے ہی جانا چاہیے۔ کلثوم نے کہا، وہ آپ کے حکم کے انتظار میں یہیں بیٹھا ہے۔ کلثوم کمرے سے نکل گئی۔ راہداری اور 2 کمروں میں سے گزرتی اس نے ایک کمرے کا دروازہ کھولا۔ یہ بڑا ہی خوشنما کمرہ تھا۔ اس میں ایک خوب روح
और उधेड़ उम्र अरब बैठा था। कुलसूम को देखकर वो उठ खड़ा हुआ और उसने अपने बाजू आगे फैला दिए। कुलसूम सीधी उसके बाजुओं में चली गई। वो अबू हनीफ था। ये होता है, अबू हनीफ के बाजुओं में चली गई। बैठ जाओ। कुलसूम ने उसे बिठा दिया और उसके पास बैठकर बोली, उंदलस जाने के इरादे बांधता है। तुम उसके मुशीर हो। मुशीर तो उसके और भी हैं, लेकिन मैंने तुम्हें उसके दिल में उतारा हुआ है। सारी डॉट कनेक्टिंग करें, कौन कहाँ पे फिट होता है, कैसे फिट होता है। ये कोई नई बात नहीं। अबू हनीफ ने कहा, नई बात करो। कासिद क्या खबर लाया है और सुलेमान क्या कहता है? कुलसूम ने उसे कासिद की तमाम बातें सुनाई, सुलेमान का रद्द अमल भी सुनाया और कुलसूम ने सुलेमान को जो मशवरा दिया था वो भी सुनाया। यही मशवरा मैं दूंगा। अबू हनीफ ने कहा, सुलेमान की खिलाफत कायम रही तो हमारी भी बात बनी रहेगी। हमारी भी बात बनी रहेगी अगर सुलेमान की खिलाफत कायम रही तो। समझ रहे हैं किसका दौ लगा हुआ है, किसकी रोटियां पक्की हैं। ये भी याद रख, कुलसूम उंदलस से जो लौंडियां और कनीजें मूसा बिन नसीर ने सुलेमान को तोहफे के तौर पर दी थी, उनमें से एक से बढ़कर एक खूबसूरत है। इन ईसाई लड़कियों के दिमाग बहुत तेज होते हैं। मैं जानता हूं कि ये कनीजें वहां नौकरानियां नहीं थीं, ये शाही खानदानों और उमरा के खानदानों की लड़कियां हैं। कहीं ऐसा ना हो कि उनमें से कोई तुम्हें पीछे करके खुद आगे हो जाए। ये बातें फिर कर लेंगे। कुलसूम ने कहा, खलीफा तुम्हें बुला रहा है। वो उंदलस के अमीर अब्दुल अजीज के मुतल्लिक तुमसे मशवरा लेगा। क्या मशवरा दूं? कुलसूम ने अपना दायां हाथ छड़ी की तरह अपनी शहरग पर फेरा। फौरन जाओ। कुलसूम ने कहा, वो तुम्हारा इंतजार कर रहा है, उसे उंदलस जाने का मशवरा न देना। अबू हनीफ तेज तेज चलता खलीफा के कमरे में चला गया और दोनों सरगोशियों में बातें करने लगे। उसी दिन के पिछले पहर दमिश्क से एक कासिद उंदलस की तरफ जा रहा था। वो एक तहरीरी पैगाम ले जा रहा था। पैगाम चमड़े की थैली में बंद किया गया था और थैली का मुंह अबू हनीफ ने खलीफा सुलेमान की मौजूदगी में सरबमोहर किया था। पैगाम अबू हनीफ के हाथ का लिखा हुआ था और खलीफा सुलेमान ने लिखवाया था। कासिद का नाम जो तारीख में आया है वो अबुल नसर है। यही कासिद सुलेमान से पहले खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक ने मूसा को उंदलस से बुलाने के लिए भेजा था। अबुल नसर ईवान खिलाफत का काबिल एतमाद ओहदेदार था। यही कासिद मूसा बिन नसीर को उंदलस से बुला कर लाया था कि वलीद बिन अब्दुल मलिक तुम्हें बुला रहा है। और अब यही कासिद वो अब्दुल अजीज के पास, मूसा बिन नसीर के बेटे के पास जा रहा था। अबुल नसर, अब सुलेमान ने अपना पैगाम उंदलस भेजने के लिए अबुल नसर को देकर कहा था, तुम जानते हो हमारे बड़े भाई वलीद तुम पर कितना एतमाद करते थे। तुम्हारा वो एतमाद अब भी कायम है। ये पैगाम रास्ते में न खुले। इसके ज़ाया हो जाने का ख़तरा हो तो थैली की मोहर तोड़कर इस पैगाम को जला देना या अपने मुंह में डालकर निगल लेना, किसी और के हाथ न जाए। ऐसे ही होगा, अमीरुल मोमिनीन अबुल नसर ने कहा। और एक बार फिर सुन लो, खलीफा सुलेमान ने कहा, ये पैगाम हबीब इब्ने उबैद के हाथ में जाए, किसी और को पता न चले कि कोई पैगाम लाए हो। बाकी सब कुछ तुम्हें समझा दिया गया है। अभी उंदलस का दारुल सल्तनत शिकलिया या शिनलिया कोई इस जैसा नाम है था। अमीर अब्दुल अजीज शिदलिया में ही था या दारुल हुकूमत में ही था। अबुल नसर
رات کو خلیفہ کے مضافات میں پہنچا، یعنی وہ دارالحکومت کے مضافات میں پہنچا۔ قلعے کے دروازے بند تھے، اس لیے اسے رات شہر سے باہر گزارنا پڑی۔ صبح دروازے کھلے تو وہ شہر میں داخل ہوا اور اس نے اپنا حلیہ اور لباس بدل لیا تھا، جس میں وہ عرب لگتا ہی نہیں تھا۔ وہ پہلے بھی یہاں آ چکا تھا، اس لیے مختلف اور اہم جگہوں سے وہ واقف تھا۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ حبیب ابن عبیدہ کہاں رہتا ہے۔ مورخوں کے مطابق حبیب ابن عبیدہ فوج کے کسی اعلیٰ رتبے پر فائز اور ان دنوں وہ انتظامیہ میں تھا، شاید اس لیے تاریخ میں اس کے نام کے ساتھ امیر لکھا گیا ہے، امیر حبیب ابن عبیدہ۔ ابو النصر اس کے گھر پہنچ گیا۔ اس وقت حبیب کا ایک رفیق کار زید اس کے پاس آیا بیٹھا تھا۔ خادم نے اسے اطلاع دی کہ ایک آدمی اس سے ملنا چاہتا ہے۔ حبیب باہر آیا۔ کون؟ حبیب نے ابو النصر کو بڑی غور سے دیکھ کر کہا، کیا تم ابو النصر نہیں ہو؟ کسی کے لیے خلیفہ کا پیغام لائے ہو؟ صرف تمہارے لیے، ابو النصر نے کہا۔ خلیفہ کا کوئی خاص اور خفیہ پیغام ہے۔ حکم ہے کہ کسی اور کو پتہ نہ چلے کہ میں پیغام لے کر آیا ہوں۔ پیغام لے لو، مجھے چھپا لو، میں جواب لے کے چلا جاؤں گا۔ حبیب ابن عبیدہ نے اس سے تھیلی لے لی اور اپنے خادم سے کہا کہ اس مسافر کو الگ کمرے میں رکھے اور اس کے کھانے پینے کا بہت دھیان رکھے۔ اپنے کمرے میں جا کر زید کے سامنے حبیب نے تھیلی کھولی اور پیغام نکالا۔ پڑھتے پڑھتے اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ پیغام لمبا نہیں تھا۔ مورخ دوزی اور سکاٹ لکھتے ہیں کہ پیغام حبیب ابن عبیدہ کے ہاتھ سے گر پڑا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ پیغام زید نے اٹھا لیا اور پڑھنے لگا، امیر اندلس عبد العزیز کو قتل کر دو۔ زید نے پیغام پڑھا اور اس کا سر دمشق بھیج دو اور کسی کو پتہ نہ چلے۔ یہ خط تھا۔ زید حبیب نے کہا، تم جانتے ہو موسیٰ بن نصیر کے ساتھ میری دوستی کتنی گہری ہے۔ میں اس کے بیٹے کو کس طرح قتل کروا دوں؟ نہیں، یہ کام مجھ سے نہیں ہو سکے گا۔ پھر خود مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ زید نے کہا، اس خلیفہ کا حکم نہیں مانو گے تو وہ تمہیں اور تمہارے خاندان کے بچے بچے کو قتل کرا دے گا۔ قتل سے پہلے تمہیں قید خانے میں بند کر کے اتنی اذیتیں دے گا کہ دن رات میں کئی کئی بار مرو گے۔ کیا تم میرا ساتھ دو گے؟ حبیب نے پوچھا۔ کہو گے تو ضرور ساتھ دوں گا۔ زید نے کہا، ابن عبیدہ، تمہیں خلیفہ کا یہ حکم ماننا ہی پڑے گا۔ ان دونوں کے درمیان بہت باتیں ہوئیں۔ تقریباً تمام یورپی اور مسلمان مورخوں نے لکھا ہے کہ حبیب ابن عبیدہ کی دوستی موسیٰ کے ساتھ تو ضرور تھی، لیکن مرحوم خلیفہ ولید اور اس کے بھائی سلمان بن عبد الملک کے حبیب ابن عبیدہ پر اور اس کے خاندان پر ایسے احسانات تھے جنہیں وہ فراموش نہیں کر سکتا تھا، اور سلمان کی انتقامی کارروائی کے خوف سے بھی وہ اس کی حکم عدولی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے 5 فوجی عہدیداروں کو ساتھ میں لایا، انہیں اعتماد میں لیا۔ یہ 5 بنو امیہ میں سے تھے۔ یہ سب امیر عبد العزیز کے قتل پر آمادہ ہو گئے۔ جی، مشکل یہ پیش آ گئی کہ امیر عبد العزیز فلاح و بہبود اور ترقیاتی کاموں میں اس قدر بھاگ دوڑ کرتا تھا کہ کسی ایک جگہ ٹھہرتا نہیں تھا۔ اندلس کے کئی علاقوں میں لڑائی ابھی جاری تھی۔ عیسائی مسلمانوں کو اندلس سے نکالنے سے تو عاجز ہو چکے تھے، وہ باقی ماندہ اندلس کو بچانے کے لیے بے جگری سے لڑ رہے تھے۔ امیر عبد العزیز کسی نہ کسی محاذ پر چلا جاتا تھا۔ اس پر قاتلانہ حملے کی کوشش کی گئی، جو ایسی بری طرح ناکام ہوئی کہ اسے پتہ ہی نہ چل سکا کہ اسے کسی نے قتل کرنے کی کوشش کی ہے۔ آخر حبیب ابن عبیدہ نے ایک ایسا آدمی ڈھونڈ نکالا جو پاگل پن کی حد تک نڈر
اور دماغ اور جسم کا بہت تیز تھا۔ وہ اکیلا امیر عبدالعزیز کے ساتھ سائے کی طرح لگ گیا۔ عبدالعزیز ہر جگہ اپنے محافظوں کے گھیرے میں رہتا تھا، اس تک تو تیر بھی نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس قاتل نے، جس کا نام کسی بھی مورخ نے نہیں لکھا، ایک موقع ڈھونڈ لیا۔ اس زمانے میں فوج میں سپہ سالار امامت کے فرائض پورے کیا کرتا تھا اور دارالسلطنت کی جامع مسجد میں امامت امیر کرتا تھا۔ ایک روز امیر عبدالعزیز مسجد میں نماز فجر کی امامت کے لیے کھڑا ہوا۔ اس نے سورہ فاتحہ پڑھ لی اور سورہ واقعہ کی تلاوت شروع کی ہی تھی کہ اگلی صف سے ایک آدمی بجلی کی تیزی سے آگے کو نکلا، چشم زدن میں تلوار نکالی، ایک ہی وار میں امیر عبدالعزیز کا سر تن سے جدا کیا، سر کو اٹھایا اور پیشتر اس کے کہ نمازی جان سکتے کہ یہ ہوا کیا ہے، قاتل مسجد سے نکل گیا اور غائب ہو چکا تھا۔ اس نے کٹا ہوا سر کپڑے میں چھپا لیا تھا۔ وہ حبیب ابن عبیدہ کے گھر پہنچ گیا۔ حبیب اس کے انتظار میں تھا۔ اس نے کھال کا ایک تھیلا بنوا رکھا تھا، سر کو اس میں ڈال کر اس کا منہ سی دیا گیا اور حبیب نے یہ تھیلا مخمل کے ایک تھیلے میں ڈال کر قاصد ابو النصر کو دیا۔ یہ خلیفہ سلیمان بن عبد الملک کو دے دینا۔ حبیب نے کہا، اس میں کیا ہے؟ ابو النصر نے پوچھا۔ خلیفہ کے پیغام کا جواب ہے، حبیب نے کہا۔ یہ تھا جی دمشق کے قید خانے سے، لیکن اس کا تھوڑا سا حصہ۔ اگر آپ کی ویوز ہوئے، آپ کے کومنٹس ہوئے، تو انشاءاللہ یہ آپ کو سناؤں گا، لیکن آپ کو ایک دھرتی یاد آئے گی۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔